अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कभी आपने सोचा है कि अल्लाह किससे खुश होता है? कौन से बंदे पर उसकी रहमत ख़ास तौर पे नाजिल होती है? अल्लाह उससे खुश होता है जो दुख में भी सब्र करता है और खुशी में भी शुक्र अदा करता है। वो बंदा जो रात के सन्नाटे में सब सोए हुए हो मगर वो अपने रब के सामने आंसू बहा रहा हो, उसके लिए दुआ कर रहा हो जिसने उसे कभी याद भी नहीं किया। अल्लाह उस दिल से मोहब्बत करता है। अल्लाह को तुम्हारे ओहदे, दौलत और शोहरत से नहीं चाहिए, उसे तुम्हारा खालिस दिल चाहिए, वो दिल जो झुकता है और सिर्फ अपने रब के लिए धड़कता है। कभी कभार हम समझते हैं कि अल्लाह हमसे नाराज़ है, लेकिन दरअसल अल्लाह हमें अपने करीब लाने के लिए आज़माता है। याद रखिए, अल्लाह की रज़ा दुनिया के किसी इनाम से बड़ी है। अगर वह तुमसे राज़ी हो गया तो पूरी दुनिया की नाराज़गी भी बेमानी है। अगर ये पसंद आए तो आप दिल से अल्हम्दुलिल्लाह कह दो और अपने दिल में ये दुआ करो, ए अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल कर जो तुझसे राज़ी है और जिनसे तू राज़ी है। आइए सुनते हैं डॉक्टर इसरार अहमद को। काला फ़काला, हुजूर ने फरमाया, इस पर हजरत जिब्राइल ने अर्ज किया बारगाह खुदाबंदी में, इन्न फीहा अब्दका फुलानन लम यासिका तरफता ऐन। परवरदिगार, उस बस्ती को उलट दूं, उसमें तो तेरा फला बंदा भी है जिसने कभी पलक झपकने जितनी देर भी मासियत में बसर नहीं की। अब आप अंदाजा कीजिए, ये जो है ना अपने आप को रगड़ना और मांझना और पूरी जिंदगी रगड़ने में और मांझने में लगा देना। हम बात बुजुर्गों के तस्करे में सुनते हैं, इतने अल्लाह वाले थे, इतने अल्लाह वाले थे कि उनका घोड़ा भी कोई मशकूक दाना नहीं खाता था और वो खुद जो है वो अंग्रेज की अदालत में बैठे हुए और अंग्रेज की नौकरी कर रहे थे। ये है वो मैक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक का अदम तवाज़ुन। तागूत की चाकरी कर रहे हैं, अंग्रेज की मुलाजमत कर रहे हैं, अंग्रेज के कानून की तनफीज के अंदर आलाकार बन रहे हैं, लेकिन जाती तकवा और जाती नेकी और जाती लिल्लाहियत जो है उसका मेयार ये है कि उनका घोड़ा भी मशकूक चारा और मशकूक खाना नहीं खाता। ये है वो आदम तवाज़ुन, उसको नोट कीजिएगा, जिसको कि इस हदीस में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह कर दिया कि हज़रत जिब्राइल अर्ज करते हैं कि अल्लाह फला बस्ती को उलट दूं, उसमें तो तेरा फला बंदा भी है जिसने पलक झपकने जितनी देर भी मासियत में बसर नहीं की। जाती नेकी का अब इससे ऊंचा कोई मकाम कोई शख्स मुझे अगर बता सके तो मैं उसका मुरीद हो जाऊंगा। इससे ऊंचा कोई मकाम होगा कि आंख झपकने जितनी देर भी किसी ने मासियत में बसर नहीं की, जाती नेकी की मेराज। लेकिन हुक्म क्या हुआ बारगाह खुदाबंदी से? काला फ़काला, हुजूर ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया जिब्राइल को, इक़लिब अलैहि व अलैहि, उल्टो इस बस्ती को, पहले उस बदबख्त पर फिर दूसरों पर। क्यों? फ़इन्न वजहहु लम यतमअर फ़ी साअतन क़त, इसलिए कि इसका चेहरा कभी मेरी गैरत में सुर्ख नहीं हुआ, उस चेहरे का रंग नहीं बदला। बेगैरत इंसान, बदियां फैलती रही, मेरे दीन को रौंदा जाता रहा, मेरी शरीयत की धज्जियां बिगड़ती रही, अवामिर का मजाक उड़ाया जाता रहा, नवाही के लिए दुनिया के अंदर जिन चीजों से मैंने रोका उसके लिए फलसफे तराशे गए, और ये लगा रहा मस्त रखो जिक्र फिक्रे सुबह गाही में इसे। ये सिवाय जाती अपने उस इस्लाह के और जाती तकवा के और जाती नेकी के और जाती इबादत गुजारी के ये मैदान में नहीं आया, इसका खून नहीं खौला कभी, इसके चेहरे का रंग मुतगय्यर नहीं हुआ, लिहाजा ये दोहरा मुजरिम। ये है वो तसव्वुर जो यहाँ पर नोट कीजिए। हाँ, इसके ये मानी भी नहीं है कि नमाज भी नहीं पढ़ रहे, रोजा भी नहीं रख रहे, इकामत दीन के कारकुन है, फर्ज नमाज आ गई है वो चली जा रही है, जमात का कोई एहतमाम नहीं है। अब ये दो इंतहाएं हैं। एक इंतहा ये कि वो तज़किया नफ्स जो है उसी में वो रगड़ने और मांझने का अमल जारी है, एक ये कि उसका सिरे से कोई ताल्लुक ही नहीं, अपनी जात से बहस ही नहीं। वो कैफियत वो हो गई है जो यहूद की आई है कुरान मजीद में, क्या तामुरून अन्नास बिल-बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते और अपने आप को भूल जाते? ये दूसरी इंतहा है। फिर वही बात अर्ज करूंगा, वही बाल से ज्यादा बारीक और तलवार की धार से ज्यादा तेज रास्ता है जिस पर चलना होगा कि न ये हो कि वो मुबालगा हो रहा हो, अपनी जाती इस्लाम में तो मुबालगा की हद तक आगे जा रहे हैं, और दूसरे ये कि अपने दीन की तबलीग व इशाअत, इकामत दीन की जिद्दोजहद, उसका खाना ही नहीं खोला जिंदगी में, वो खाता ही नहीं खुला। ये एक इंतहा है। दूसरी इंतहा ये है कि इंसान ये समझे अपने आप को कि मैं तो मुजाहिद फी सबीलिल्लाह और दीन का कारकुन और दीन का मैं अल्लाह के दीन को कायम करने की जिद्दोजहद करने वाला हूं, जबकि हाल ये हो कि जो कबाइर है वो भी जिंदगी में मौजूद हो। जाहिर बात है फर्ज का तर्क कबीरा है,
نماز فرض چھوڑی تو کبیرہ گناہ کا ارتکاب ہو گیا، وہ تو کبائر میں آ جائے گا۔ فرائض کا ترک کر دینا کبیرہ گناہ شمار ہوگا۔ یہ ہاتھ کی نشانیاں، ذرا توجہ تو کرو، آفاق کو دیکھو، کھول آنکھ، فلک دیکھ، زمین دیکھ، فضا دیکھ۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر انما انت مذکر۔ کیا یہ دیکھتے نہیں، غور نہیں کرتے اونٹ کو کیسے پیدا کیا گیا، کتنا اپنے ماحول کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے، 7 دن نہ کچھ کھانے کو ملے نہ پینے کو ملے، اس سے کوئی پرواہ نہیں۔ صحرا نقو صحرا کا جہاز، وہ دیکھتے نہیں آسمان کیسے بلند کر دیا، دیکھتے نہیں پہاڑ کیسے گاڑ دیے گئے، دیکھتے نہیں زمین کیسے پھیلا دی گئی۔ اے نبی آپ یاد دہانی کرائیے، یہ نشانیوں کی طرف متوجہ کر دیجئے، آپ سوائے یاد دہانی کرانے والے کے اور کچھ نہیں۔ آپ کے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے کہ آپ اللہ کو منوا لیں، یہ تو تمہارے اندر سے فطرت سے ابھر کر گواہیاں۔ اب دیکھیے اس کے لیے آیت، جسے میں یہ قرآن مجید کی طویل آیات میں سے، جیسے آیت البر ہم نے پڑھی تھی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التي تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض من بعد موتها وبث فیها من کل دابۃ وتصریف الریاح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون۔ یقیناً آسمان اور زمین تخلیق رات اور دن ٹھہر میں اس کشتی یا جہاز میں کہ ایسا سامان لے کر چل رہی ہو جو لوگوں کو نفع پہنچے، اور وہ جو اللہ نے آسمان میں سے پانی اتارا اور اس سے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیا اور زمین میں پھیلا دی ہر طرح کے جاندار، اور یہ ہواؤں کا چلنا اور یہ بادل جو مسخر ہے زمین و آسمان کے مابین، ان میں سے ہر ایک نشانی ہے، پہچانو۔ کیا مطلب؟ تم نے کسی مصور کی تصویر دیکھی، تعریف تصویر کی کرتے ہو یا مصور کا کمال ہے تصویر؟ ہاں وہ اپنے منہ سے بول رہی ہے، اپنی زبان حال سے اپنے بنانے اپنے مصور کی تعریف کر رہی ہے۔ تو کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی نشانی۔ شیخ سعدی نے کہا، بڑا پیارا شعر ہے، برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفترست از معرفت کردگار۔ یہ جو سبز درختوں کے پتے ہیں، ایک نگاہ ہوشیار جو کہ ان کی حقیقت کو پہچان سکے، اس کے نزدیک ہر پتا معرفت کردگار کا ایک بہت بڑا دفتر ہے۔ اور آج ہمیں معلوم ہے ہر پتا ایک فیکٹری ہے، فوٹو سنتھسس کا عمل اس میں ہو رہا ہے، سورج کی انرجی کو جذب کیا جا رہا ہے۔ برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفترست از معرفت کردگار۔ وہ جو آیت میں نے آپ کو سنائی اسے میں نے نام دیا ہے آیت الآیات۔ اتنی آفاقی آیات کسی اور آیت میں جمع نہیں کی گئی جتنا بڑا گلدستہ خیال۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التي تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها وبث فیہا من کل دابۃ وتصریف الریاح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون۔ دوسری طرف تمہارے اندر بھی سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، بے دل نے خوب کہا، یہ چوٹی کے شعراء میں سے رہے ہیں، یہاں تک کہ غالب کو کہنا پڑا کہ طرز بے دل میں ریختہ لکھنا اسد اللہ خان قیامت ہے، آسان نہیں ہے طرز بے دل میں اردو میں شاید تو فارسی۔ ستمست در حوست کشد کے بسیر سرگ و سمندرا تجھے غنچہ کم نہ دبیدئی در دل کشا بچمن درا۔ کتنے ستم کی بات ہے، تمہاری خواہش آمادہ کرتی ہے کہ چلو چمن میں دیکھو، پھولوں کی بہار دیکھو، درختوں کی بہار دیکھو، گھاس کے اوپر چہل قدمی۔ ارے تم خود ایک پھول سے زیادہ کھلے ہوئے ہو، کبھی اپنے دل کا دروازہ کھل کر اس میں داخل ہو کر اپنے حسن معنوی کا مشاہدہ کرو۔ تم اپنی داڑھیوں کے طول سے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، تم اپنے پائجاموں کو ٹخنوں سے اوپر رکھ کے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے کہ تم بہت متبع، تم اپنے عمروں اور حجوں سے اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، اللہ کو معلوم ہے کہ حرام کی کمائی سے حج کیا ہے، حرام کی کمائی سے عمرہ کیا ہے۔ تو یہ جو جزوی اطاعت ہے کوئی اطاعت اللہ کو قبول نہیں۔ آدمی سوچتا ہے کہ چلیے میں نے یہ کام اچھے کیے، یہ برے کیے، مجھے اچھے کاموں کا کچھ کریڈٹ بھی تو ملنا چاہیے نا، لیکن نہیں، اللہ کہتا ہے جزوی اطاعت منہ پر نہیں مانی۔ اور جو دنیا کی سزا ہے وہ تو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، 130 140 یا 150 کروڑ مسلمان دنیا کا اندازہ کی، لیکن ہماری رائے کی کوئی اہمیت ہے؟ بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہم سے مشورہ دیتا ہے کہ آپ کا کیا خیال ہے؟ کس نمی پرسد کے بھیا کیس کی، ایسے بھی ملک تھے کہنا چاہیے، اب تو ان کا حال پتلا ہے، دولت کے انبار تھے ان کے پاس، لیکن ان کا مذاق اڑتا تھا مغربی ممالک۔
وہ چاہے سعودی بادشاہ ہو اور چاہے وہ UAE کے امیر ہو، براقی کوئی حیثیت، حالانکہ کتنا بڑا رقبہ ہے انڈونیشیا کے آخری جزیروں سے لے کر موریٹانیا تک سالڈ اسلامی آباد، مسلمان آباد۔ آپ کہیں گے کہ یہ بھارت جو ہے اس میں تو اکثریت تو نہیں ہے، لیکن 15 کروڑ یا 18 کروڑ تو آدمی یہاں موجود ہیں، لیکن کوئی عزت، کوئی حیثیت دنیاوی بین الاقوامی سطح بہرحال یہاں بھی ہے، لوگ کھاتے ہیں، اپنے معاشرے کے، لیکن بحیثیت امت، بحیثیت قوم کیا حیثیت ہے؟ وَإِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، وہ تو ہماری نگاہوں کے سامنے موجود ہے۔ اب قیامت کے دن کے بارے میں جو دھمکی اللہ نے دی ہے، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونک دوں گا۔ اس پر اللہ سے معافی طلب کی جا سکے، دعا کی جا سکے، اللہ ہم پر رحم فرما۔ یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے فارمولہ، اللہ کی اطاعت جمع اللہ کی محبت، گو ٹو میک عبادت۔ یہی دو الفاظ آتے ہیں اللہ کے رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول کی اطاعت، یہ تو اسلام کا بنیادی تقاضا ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الکافرین۔ اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، پھر اگر یہ منہ موڑ لیں تو اللہ کو ایسے کافر بالکل پسند نہیں، کفر کا فتویٰ ہوگا۔ لیکن اللہ کے رسول کی اطاعت کے ساتھ محبت کو جمع کی۔ میں نے ابھی آپ کو حدیث سنائی ہے، حضور نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے محبوب تر نہ ہو جاؤں، اپنے باپ سے،